اور اسی طرح جو سلام کیا ہے تو سلام کے الفاظ بھی سکھائیں، سلام کے الفاظ بھی سکھائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے. یہ صحیح بخاری کی روایت ہے، حدیث نمبر 831. ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے اور نماز سے فارغ ہو کر ہم سے فرمایا کہ اللہ سلام ہے، وہ سلامتی دینے والا ہے، وہ تم میں سے کوئی اگر نماز پڑھے تو یہ کہے. کیا کہے؟ وہ پورے کلمات سے کہا اطیات اللہ و سلامات و طیبات، پورے کے پورے کلمات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں سکھلائے، اور یہ کئی حدیثوں میں آتے ہیں، یہ صحیح مسلم میں بھی آتے ہیں. اس کا معنی کیا ہے؟ معنی اس کا بڑا اچھا معنی آتا ہے، اس کا معنی اکثر مس کر جاتے ہیں. تو معنی اس کا کیا آتا ہے کہ میری ساری جوانی بدنی اور مالی عبادت کیول اللہ کے لیے خالص ہیں، صرف اور صرف اللہ کے لیے خالص. کون سی؟ یعنی زبان سے ہم جو پڑھ رہے ہیں، جو بدن سے ہم اس میں شامل ہیں، اور اسی طرح جو ہے مالی، یعنی ہم عبادت جو کر رہے ہیں، پیسہ اس میں خرچ کر رہے ہیں، اللہ کے لیے خالص ہے. نبی آپ پر اللہ کے تعالیٰ کی رحمتیں ہوں اور سلامتی ہو اور برکتیں ہوں، اور ہم پر اور اللہ کے دوسرے نیک بندوں پر بھی سلامتی ہو، یعنی کتنی دوسروں پر بھی، ان پر بھی سلامتی ہو. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں. تو یہ کلمات ہم کو سکھلائے گئے ہیں جو یہ صحیح بخاری سے آتے ہیں. تو یہ اس کے اندر سلام بھی آتا ہے. تو یہ سلام بھیجنا ہوا، اصل سلام بھیجنا کیا ہوا؟ یہ بھیجنا ہوا، اس کو کہتے ہیں سلام بھیجنا، اس کو کہا جاتا ہے. تو یہ سلام بھیجنا ہے، تو یہ طریقہ ہے. اس کے بعد پھر کیا کریں؟ نماز کے اندر یہ عطیات پڑھ لیا، اس کے بعد درود بھیجیں، تو یہ درود بھیجنا اس میں ہو جاتا ہے. تو باقی جو لگا لوگ جو سلام بھیجتے ہیں اپنے اپنے طریقے انہوں نے ایجاد کیے، تو اب اس کو بھیجتے ہیں تو مجھے اس میں تفصیلات رکھنے کی ضرورت نہیں. میں ہمارا یہی کہنا ہے کہ اگر کوئی چیز ثابت ہے تو آپ کریں، اس کا اجر ثواب آپ کو، نہیں ثابت ہے تو اجر ثواب اس کا آپ کو نہیں. تو من مانے طریقے سے کریں گے تو وہ سلام نہیں پہنچتا ہے، اصل جو سلام ہے وہ یہ پہنچتا ہے. تو اس کو جس نے جو اگر اس میں دوسرے طریقے سے بھیجتا ہے تو اس کی وہ جانے، اس کا جواب اس کو دینا ہے. اور کیونکہ اس لیے بھی ہے کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر ایسا کام کرتا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتایا تو اللہ کے رسول کیا فرمایا کہ وہ ہم میں سے نہیں. ایک روایت ہم کو ملتی ہے، وہ عائشہ رضی اللہ کے پاس میں تین لوگ آئے اور آ کر کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کیسی ہے. انہوں نے بتایا کہ یہ پورا قرآن نہیں پڑھا تم نے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ایسی ہے، اتنی عبادت کرتے ہیں تو ہم تو بھی زیادہ گنہگار ہیں، وہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بخشے بخشا ہے، جنت میں اعلیٰ مقام ہے. تو ہم، ایک نے کہا کہ میں نکاح ہی نہیں کروں گا، ایک نے کہا کہ میں جو ہے ہمیشہ نماز ہی پڑھتا رہوں گا، ایک نے کہا میں روزے ہی رکھتا رہوں گا. تو جب یہ تمام چیزیں انہوں نے کہی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم پڑا، تو اللہ کے رسول جا کر کہا کہ وہ فلاں فلاں لوگ کون ہیں، اور ایک مجلس اللہ کے رسول جا کر واس کیا، کہا کون لوگ ہیں جنہوں نے یہ بات کہی تھی، اور میں نکاح بھی کرتا ہوں، میں نے نکاح بھی کیے ہیں، اور میں سوتا بھی ہوں، اور میں نے روزے بھی رکھے ہیں، اور میں افطار بھی کرتا ہوں، اور میں سوتا بھی ہوں، نماز بھی پڑھتا ہوں، اور جو اگر میری سنت سے اعراض کرے تو وہ ہم میں سے نہیں. تو اگر کوئی چیز ہم اپنی طرف سے کریں گے تو اللہ کے تم فرما دیا وہ ہم میں سے نہیں. اب ہم میں سے نہیں کا معنی کیا ہے؟ اور انہوں نے الگ الگ بتائیں کہ ہم میں سے نہیں یعنی وہ تو مسلمان ہی نہیں، یا امت میں سے ہی نہیں. اب کتنی بڑی وہ، کتنی وہ زیادہ والی بات ہو جائے گی کہ امت سے ہم خارج ہو جائیں. تو ہم کو اس کے اندر بدعت کرنے سے بچنا چاہیے.